پلوامہ واقعے کے بعد ہندوستان نے جس طرح پاکستان کے اوپر بے جا الزامات لگائے اور اس کے بعد جو ہے وہ ایئر سٹرائک کے نام سے انہوں نے ہمارے فضائی حدود کی خلاف ورزی کی اور پاکستان نے اس کا بھرپور طور پہ جواب دیا اور ان کے دو طیارے مار گرائے گئے, ان کے پائلٹ جو ہے آج پاکستان کی کسٹڈی میں ہے. ایسے میں ہمارے وزیر اعظم پاکستان نے ہندوستان کو ایک دفعہ پھر مذاکرات کے ذریعے اس مسئلے کو اور باہمی معاملات کو حل کرنے کی جو ہے وہ ریکویسٹ کی ہے اور دعوت دی ہے. ہم بھی یہی کہیں گے کہ ہندوستان اس موقع سے فائدہ اٹھائے اور تمام معاملات کو مذاکرات کے ذریعے انکلوڈنگ مسئلہ کشمیر کو حل کرنے کی کوشش کرے تاکہ خطے میں پائیدار امن آ سکے اور ترقی ہو سکے اور خطے کے لوگ آگے بڑھ سکیں. خدا نخواستہ پھر بھی ہندوستان نے اگر پاکستان میں جنگ مسلط کی تو پاکستان کا ہر بچہ انکلوڈنگ گلگت بلتستان کا ہر بچہ, ہر جوان, ہر بوڑھا, ہر بزرگ, ہر نوجوان جو ہے وہ پاکستان کے ساتھ ہے اور اپنے مسلح افواج کے ساتھ ہے, اور ان شاء اللہ تعالیٰ اگر ایسی جنگ مسلط کی گئی تو ہم اس کا بھرپور جواب دیں گے.